हेलो, दिस इज़ लियाकत जोगी, कराची बेस्ड टैरो कार्ड रीडर एंड पामिस्ट। दोस्तों, इस चैनल से मैंने बहुत सारे प्रोग्राम किए और उन प्रोग्राम में मैंने कंपैटिबिलिटी पे बहुत बात की है। और इसके बाद आज जो बात करने वाला हूँ वो थोड़ा सा अलग है। हम में से हर इंसान ये कोशिश करता है कि उसे एक परफेक्ट इंसान मिले, और उस परफेक्ट इंसान को हासिल करने के लिए वो मुख्तलिफ फॉर्मेट्स बना के रखता है अपनी ज़िंदगी में कि मेरी ज़िंदगी में जो इंसान आएगा उसमें ये खसूसियतें होनी चाहिए। कभी वो फिज़िकल होती हैं, कभी वो मेंटल होती हैं, कभी स्पिरिचुअल होती हैं, और वो चाहता है कि उसी की पसंद का बंदा उसको मिले। उसने एक फॉर्मेट बनाया होता है और उस फॉर्मेट में वो उस इंसान को डालते हैं, चेक करते हैं। अगर वो फॉर्मेट में पूरा उतर रहा है तो कबूल कर लेते हैं, और अगर फॉर्मेट में पूरा नहीं उतरता तो उसे रिजेक्ट कर देते हैं कि ये हमारी सोच का नहीं है, हमारे मतलब का नहीं है। और ये प्रैक्टिसेस जारी रहती हैं। आप रोज़ाना एक फॉर्मेट बनाते हो, रोज़ाना उसमें एक इंसान के बच्चे को डालते हो और उसके बाद उसको रिजेक्ट कर देते हो, और ज़िंदगी चलती रहती है। और पता तब चलता है जब वक्त हाथ से निकल जाता है, आपकी उम्र निकलना शुरू हो जाती है, आप बड़े होना शुरू हो जाते हैं, अब आपका फॉर्मेट भी बदलना शुरू हो जाता है। और सुने, अब आप रिजेक्ट नहीं करते, अब लोग आपको रिजेक्ट करते हैं। ज़रा गौर से सुनिएगा, ये जो रिजेक्शन है ये आपके लिए ख़तरनाक हो जाती है, और फिर आप उल्टे सीधे चक्रों में भी, जादू टोनों के चक्रों में भी फंस सकते हो या फंस जाते हो। सुनिएगा, इंसान परफेक्ट नहीं होता। समटाइम्स हमारी सारी कैलकुलेशंस गलत हो सकती हैं। उन कैलकुलेशंस में जो मैन कैलकुलेशन हम करते हैं, अपने स्टार से लोगों को मिलाते हैं, एस्ट्रोलॉजी से, डेट ऑफ बर्थ से, और उसकी प्रैक्टिस मैंने करके दिखाई थी आपको। इसके बाद हम नंबरोलॉजी से मिलाते हैं, इसके बाद हम टैरो कार्ड से भी मिलाते हैं, और सबसे बड़ी बात है हम इस्तिखारा भी करते हैं। इस सारी मेहनत के बाद मैंने खुद देखा है कि बहुत सारे कपल्स, बहुत सारे रिश्ते इतनी प्रैक्टिस होने के बावजूद ख़राब हो जाते हैं। और क्यों होते हैं वो, इसके बारे में सोचिए। आपने परफेक्ट इंसान ढूंढा और वो रिश्ता आपके लिए अच्छा नहीं हुआ। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि आप किसी भी इंसान को अपने फॉर्मेट में डालकर परफेक्ट नहीं बना सकते। वो बहुत आर्जी होता है। आपकी सोच भी बदलती रहती है और अगले इंसान की सोच भी बदलती रहती है, और वो जो बदलाव आता है वो आपको परफेक्शन में प्रॉब्लम पैदा करता है। तो जनाब आला, आपकी सोच, आपकी परफेक्शन तो कभी कभी आपकी अपनी बहन से, अपने भाई से नहीं मिलती। आप एक ही माँ बाप की औलाद होते हैं, एक ही माहौल होता है आपका, एक ही जैसा उठना बैठना होता है, एक ही किस्म की स्कूलिंग होती है, लेकिन आपका दिमाग एक दूसरे से नहीं मिलता। समटाइम्स आपके अपने वालिदैन से दिमाग नहीं मिलता। और हाँ, कभी कभी आपका दिमाग, आपकी सोच, आपकी परफेक्शन आपकी औलाद में भी नहीं होती। जब खून के रिश्तों से परफेक्शन नहीं हो सकती तो एक ऐसा इंसान जो बाहर से आया है, आपकी ज़िंदगी में अभी भी आया है, उससे कैसे हो सकती है? जी जनाब, आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो इम्परफेक्ट इंसान को परफेक्ट करने का टूल बताने वाला हूँ। आप एक भी गलती होती है आपके फॉर्मेट के अंदर जो आपने बनाया है अपने पार्टनर के लिए, तो आप उसको रिजेक्ट कर देते हैं। अब आप ऐसा मत करें। आप ऐसी चीज़ें जिसमें परफेक्शन ज़रूरी है उसको देखें, और जिसमें ज़रूरी नहीं है उसको निगलेक्ट करें, उसको इग्नोर करें, बस उसको अपनी ज़िंदगी में आने दें। जब वो आपकी ज़िंदगी में आएगा तो फिर आप उसको परफेक्ट बनाने की कोशिश करें, बिल्कुल तोते या बिल्ली की तरह नहीं, इंसान की तरह। अब वो परफेक्शन कैसे आएगी? आप एक जानवर को भी अपने घर में लेकर आते हो,
تو وہ آہستہ آہستہ آپ کی طرح ہو جاتا ہے، آپ کا کہنا سننا، کہنا ماننے لگ جاتا ہے، آپ جیسے کہتے ہو ویسے ہی کرتا ہے، آپ اس کو پوٹری ٹرین کر لیتے ہو، آپ اس کو بہت ساری چیزیں سکھاتے ہو اور وہ سیکھ جاتا ہے۔ اب میں اس کو جانور سے نہیں ملا رہا، لیکن پھر بھی آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دی ہے۔ اب یہ انسان آپ کی طرح ہو جائے گا، بس آپ اس کو ٹائم دیں، آپ اس کو محبت دیں، آپ اس کو کیئر دیں۔ آپ جتنی محبت دیں گے، جتنی کیئر دیں گے، جتنا آگے لے کے چلیں گے، اتنا یہ پرفیکٹ انسان آپ کی طرح ہوتا جائے گا۔ اس کا اٹھنا بیٹھنا بات چیت آپ کی طرح ہوتی چلی جائے گی۔ آپ کھانا ساتھ کھائیں، ساتھ بھی کھائیں، اور کوشش کریں کہ ایک پلیٹ میں کھائیں۔ آپ چیزیں اپنے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ نے ایک کولڈ ڈرنک لی ہے، آدھی آپ پئیں آدھی وہ پئیں۔ آپ نے ایک برگر لیا ہے، آدھا آپ کھائیں آدھا وہ کھائیں۔ آپ یقین جانیں اس پریکٹس کرنے میں آپ لوگوں کے ذہن ملنا شروع ہو جائیں گے، آپ ایک دوسرے کو کاپی کرنا شروع ہو جائیں گے، نہ چاہتے ہوئے کاپی میمکری ہوگی۔ یہ آپ کا لہجہ ویسا ہو جائے گا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا ویسا ہو جائے گا، آپ کی بات چیت ویسی ہو جائے گی، اور سچی بات بتاؤں آپ لوگوں کی شکلیں بھی ملنے لگ جاتی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ محبت میں شکل مل جاتی ہے۔ اچھا، یہ ساری چیزیں آپ ایسے سمجھ رہے ہوں گے جیسے میں کوئی جذباتی باتیں کر کے آپ کو مائل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن یہ جذباتی ہونے کے ساتھ ساتھ سائنٹیفک بھی ہے۔ سائنس نے ان چیزوں کو قبول کیا ہے۔ سائیکالوجی میں اس کو کہتے ہیں میرر نیورو سسٹم۔ اس میرر نیورو سسٹم کے تحت آپ ایک دوسرے کو کاپی کرنے لگ جاتے ہیں، اور اس کا ایک دوسرا نام بھی ہے کیمیلیون ایفیکٹ، اردو میں بولوں تو گرگٹ ایفیکٹ۔ آپ رنگ بدلنے لگتے ہیں اپنے ساتھ پڑی ہوئی چیز کی طرح، آپ کا روپ بدلنے لگتا ہے، آپ کی چیزیں بدلنے لگ جاتی ہیں، آپ ویسے ہی میمکری کرنے لگ جاتے ہو بغیر چاہے کہ آپ اس کی نقل کرو، آپ ویسے ہی ہونے لگ جاتے ہیں۔ اور ہاں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں اتنے وثوق سے، اتنی پاور سے، اتنی طاقت سے کیوں بول رہا ہوں؟ میں اس لیے بول رہا ہوں کہ میرے ساتھ ایسا ہوا۔ میں نے ایک عام سے انسان کو اپنی زندگی میں لے کر آیا، اسے کچھ نہیں پتا تھا ہماری سائنسز کا، ہماری چیزوں کا، لیکن وہ میری زندگی میں اتفاقاً آ گیا، اور جب وہ اتفاقاً آ گیا تو ہم نے اپنی زندگی کو ڈیزائن کیا۔ تقریباً 24 گھنٹے ہم ساتھ ہوتے تھے، دن رات ساتھ ہوتے تھے، اور وہ جو میں نے باتیں بتائی آپ کو کہ ہم کھانا ساتھ کھاتے تھے، ایک پلیٹ میں کھاتے تھے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ ہم کولڈ ڈرنک بھی شیئر کرتے تھے ہاف آف، اور اس کے بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم کھانا بھی شیئر کرتے تھے۔ اور میں یہ بھی بتا دوں کہ اسی چیز کی وجہ سے ہماری شکلیں بھی ملنے لگ جائیں گی، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اسی چیز کی وجہ سے ہماری شکلیں بھی ملنے لگ گئی تھیں، ہمارا لہجہ بھی ایک جیسا ہو گیا، ہماری ٹیرو ریڈنگ بھی ایک جیسی ہو گئی۔ لوگ اسے میرا طوطا بھی کہتے تھے، یعنی جو میں بات کروں گا ویسی ہی بات وہ کریں گے، جو ریڈنگ میں کروں گا ویسی ہی ریڈنگ وہ کرتی تھی، بالکل ویسے ہوتا تھا۔ یہ میرر نیورو سسٹم کے تحت ہوا، یہ کوئی جذباتی چیز نہیں تھی۔ ہم لوگوں نے کپڑے ایک جیسے پہنے، ہم لوگوں نے پروگرامس ایک جیسے اٹینڈ کیے۔ وہ میرے ساتھ یونیورسٹیز میں لیکچر دیتی تھی، خود انٹرمیڈیٹ تھی اور ایم بی اے کے اسٹوڈنٹس کو لیکچر دیتی تھی، اتنی پاور اس کے اندر آ گئی تھی۔ تو اسی طریقے سے آپ ایک امپرفیکٹ انسان کو پرفیکٹ بنا سکتے ہیں اپنی زندگی میں لا کے، اور اس کو ٹائم دے کے۔ ضروری نہیں ہے کہ وہ ہر چیز آپ سے میچ کرتا ہو، وہ چیزیں خود بخود میچ ہوتی چلی جائیں گی، چیزیں خود بخود بنتی چلی جائیں گی، زندگی خوبصورت ہوتی چلی جائے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ آج وہ میرے ساتھ نہیں ہے، لیکن اس میں بھی اسی سائنس کا دخل تھا۔ جب تک وہ میرے ساتھ تھا، وہ میرے جیسی باتیں کرتا تھا، پھر وہ میرے ساتھ نہیں رہا، اپنی فیملی کے پاس چلا گیا، پھر ویسا ہو گیا جیسے پہلے تھا۔ میرر نیورو سسٹم نے اس کو پھر بدل دیا۔
थैंक यू वेरी मच, फिर मिलेंगे।